أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين فاطر السماوات والأرضين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين محترم ناظرین و ناظرات مومنین و مومنات اور حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ہے کہ مومنین و مومنات خیر و عافیت سے ہوں گے ہم بھی بارگاہ رب العزت میں تمام مومنین و مومنات کی صحت و سلامتی کے لیے دعا کرتے ہیں خداوند عالم تمام مومنین اور مومنات کو اپنے حفظ و امان میں رکھے جیسا کہ ناظرین اور ناظرات دیکھ رہے ہیں اور بخوبی واقف ہیں کہ یہ پروگرام آج کا مخصوص ہے صحت سب کے لیے اس عنوان سے اور ہمارے ڈاکٹرز یہاں پر تشریف فرما ہیں اور ابھی انشاءاللہ تھوڑی دیر میں ڈاکٹر علی زما صاحب بھی یہاں تشریف لانے والے ہیں تو میں سب سے پہلے خیر مقدم عرض کرتا ہوں خوش آمدید کہتا ہوں آئے ہوئے تمام ڈاکٹر حضرات کی خدمت میں کہ یہاں پر تشریف لایا اور وطن عزیز کی فلاح و بہبودی کے لیے اپنا ایک درد رکھتے ہوئے جو چیزیں مومنین اور مومنات کی صحت و سلامتی سے مربوط ہیں انشاءاللہ کچھ باتیں ڈاکٹرز حضرات کے زبان مبارک سے ہم سنیں گے تو میں علی چینل کی ٹیم کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں ڈاکٹر جناب عمار صاحب کا اور جناب مرتضیٰ حسین صاحب کا اور حیدر عباس صاحب کا اور ابھی تشریف لائیں گے ڈاکٹر علی زما ان سب کی خدمت میں خیر مقدم اور شکریہ ادا کرتا ہوں زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے چونکہ ڈاکٹر حضرات یہاں پر تشریف لا چکے ہیں تو انہی سے زیادہ استفادہ کرنے کی کوشش کریں گے بہرحال ناظرین اور ناظرات بخوبی واقف ہیں کہ بچوں کے امتحانات وغیرہ نزدیک ہیں تو ہم نے خواہش ظاہر کی ہے جو چیزیں مفید ہو سکتی ہیں کہ بچے کیسے اپنے آپ کو تیار کر سکتے ہیں یا حافظہ جو خصوصاً چھوٹے بچے وغیرہ جنہیں یاد کرنا ہوتا ہے کچھ چیزیں تو ان کے لیے کون سی چیزیں مفید ہوں گی جو تقریباً ٹینتھ اور ان کے بعد والے ہیں ان کے لیے ویسے تو سب کے لیے ہے لیکن دو تین روحانی نسخے میں صرف مختصراً اشارہ کرتے ہوئے بیان کر دوں کہ مخصوص دعائیں کتاب مفاتیح الجنان اور دوسری دعاؤں کی کتاب میں بھی موجود ہیں کہ جن کے پڑھنے سے واقعاً حافظہ قوی ہوتا ہے تو اس میں سے ایک دعا ہے دعائے مطالعہ جو ہر طالب علم اپنی کتاب کھولنے سے پہلے وضو کے ساتھ یہ دعا پڑھ کر انشاءاللہ کتاب کھولے گا ضرور اس کے حافظے میں یہ دعا بڑھانے کے لیے مفید واقع ہوگی اور یہ دعا ضرور اس کی مدد کرے گی انشاءاللہ ہو سکے تو اس دعا کو عربی اور رومن انگلش میں بھی انشاءاللہ واٹس اپ گروپ کے ذریعے سے مختلف گروپس وغیرہ میں بھیج دیا جائے گا دعا ہے مختصر سی دعا
بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم اخرجنی من ظلمات الوہم و اکرمنی بنور الفہم. اور اسی طریقے سے آخر تک. تو یہ دعا ایک جملہ سٹارٹنگ کا یاد رکھیں. اگر خود کچھ لوگ سن رہے ہیں تو وہ خود بھی انٹرنیٹ سے سرچ کر سکتے ہیں. اللہم اخرجنی من ظلمات الوہم. اور ایک دعا ہے جو مغربین کے درمیان پڑھی جاتی ہے, وہ بھی واقعاً مفید اور کارگر دعا ہے. یقیناً پوری امید ہے کہ پڑھنے والے طالب علم طلباء اور طالبات کے لیے یہ بھی مفید ہوگی, کہ جس میں آدمی دعا کرتا ہے سبحان من لا یعتدی علی اہل مملکتہ. اس کے آگے جو خصوصی طور پر دعا ہے, اللہم اجعلنی فی قلبی نورا و بصرا و فہما. فہم کے معنی ہیں سمجھ کی. اللہ سے توفیق طلب کرتا ہے سمجھنے کی. اور ڈاکٹر حضرات یہاں تشریف فرما ہیں, یہ زیادہ بہتر بیان کر سکتے ہیں کہ جو چیزیں رٹ کے یاد کی جا سکتی ہیں ان سے بہت بہتر وہ چیز ہے جو سمجھ کے آدمی پڑھتا ہے. آدمی اگر سمجھ لیتا ہے تو بھلے الفاظ بالکل ویسے ہی نہ ہوں جو کتاب میں لکھے ہوئے ہیں, لیکن وہ بات اپنی طرف سے بھی پہنچا سکتا ہے آدمی. تو یہ دعائیں ہیں, انشاءاللہ اس کو ضرور پڑھا کریں. اور ایک بات جو ہمارا اپنا تجربہ ہے, جو 13 سال تقریباً ہم نے قم میں گزارا ہے اور ہر امتحان میں الحمدللہ بہترین نمبر وغیرہ حاصل کیے ہیں. بہت سارے امتحان, ہم لوگ تو کہتے تھے ایران کا دوسرا نام ہی امتحان ہے, اتنے امتحان ہم نے وہاں دیے ہیں. تو ہمارا تجربہ ہے اور پورے 13 سال کا ریکارڈ بھی ہمارا یہ ہے کہ کبھی 92% سے کم آیا ہی نہیں ہے الحمدللہ. تو اس کا ایک ہمارا اپنا تجربہ یہ ہے کہ آدمی ایگزام لکھنے جب بیٹھتا ہے تو اپنے الٹے پین سے یا پینسل سے سوالات کے پرچے کے اوپر یا آنسر شیٹ کے اوپر لکھے گا یا ابا صالح ادرکنی, ہے نا, یہ امام زمانہ کے القاب میں سے ایک ہے. تو انشاءاللہ ضرور امام ہماری مدد فرمائیں گے. یہ اپنا ذاتی تجربہ ہے جو ناظرین اور ناظرات طلباء اور طالبات کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے. ابھی ہم گزارش کرتے ہیں جناب ڈاکٹر مرتضیٰ حسین صاحب سے, جناب ڈاکٹر عمار رضا صاحب سے, کہ ہمارے ناظرین اور ناظرات کے لیے صحت و سلامتی سے مربوط کچھ معروضات پیش کریں. ناظرین السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے شکر گزار ہیں قبلہ اور علی چینل کی ٹیم کے کہ انہوں نے ہمیں دعوت دی. کافی عرصے کے بعد موقع ملا ہے تو کچھ چیزیں معروضات پیش کریں گے انشاءاللہ. سب سے پہلے کیونکہ قبلہ نے شروعات کی ہے ایگزام کے متعلق سے, تو ہم نے سوچا کہ 4-5 چیزیں میڈیکلی آپ کو بتا دیں اور تھوڑی سی تاکید کر دیں کہ کچھ چیزوں کا دھیان رکھیں. سب سے پہلے یہ بھی تجربہ ہے اور میڈیکلی بھی یہ پروف کیا گیا ہے کہ الگ صبح جو ہے آپ کا دماغ بڑا فریش ہوتا ہے, بڑا تازہ ہوتا ہے. تو اس کی وجہ سے جو ہے الگ صبح جتنا جلدی اٹھ سکیں, چاہے 3 بجے 4 بجے اٹھ سکیں, تو الگ صبح پڑھنے کی کوشش زیادہ کریں. اس کے برعکس آپ رات کو بہت نہیں پڑھیں گے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ نائٹ آؤٹ کہتے تھے ہم لوگ, نائٹ آؤٹ نہیں ہونا چاہیے. آپ کو ضرور سوئیں تھوڑی دیر کے لیے, کم سے کم 4 گھنٹے کی نیند ایگزام کے دوران, اور اگر ایگزام کے دوران نہیں ہے تو کم سے کم 6 آورس 6 گھنٹے کی نیند کی اشد ضرورت ہوتی ہے. یہ ریسٹ کی بہت اشد ضرورت ہوتی ہے. تو کم سے کم 6 آورس 4 گھنٹے رات میں کم سے کم سو جائیں اور الگ صبح پڑھنے کی کوشش کریں. ایک دوسری ضروری چیز یہ ہے کہ پانی اور غذا میں کمی نہ ہو, بہت ضروری چیز ہے پانی اور غذا دونوں چیزیں. پانی منے پانی ہی نہیں, کوئی بھی فلوئڈس, چاہے آپ الیکٹرول لے لیں, چاہے آپ کوئی بھی جوس لے لیں, لیکن جب جہاں تک ہو سکے ہیلتھ کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو فریش جوس اچھی چیز ہے. جیسے فریش موسمبی کا جوس بنا لیا آپ نے پی لیا, اور کالی چائے ہے جیسے بلیک ٹی تھوڑا نیمبو کے ساتھ, وہ بھی اچھی مفید چیز ہے کیونکہ اسے ہاضمہ بھی جو ہے امپروو ہوتا ہے. تو یہ اور فریش فروٹس اور ویجیٹیبلس کا استعمال, ترکاری اور
فروٹس کا استعمال جتنا ہو سکے کریں، کیونکہ اس میں وائٹمنز کے ہونے کی وجہ سے ایک تو آپ کو طاقت ملے گی، دوسرے آپ کے ذہن کو بھی طاقت ملے گی، جس کی بہت ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ جب آپ کا ذہن استعمال کر رہے ہیں تو گلوکوز کا استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے، تو فروٹ میں گلوکوز بھی ہے اور وائٹمنز بھی ہیں، تو فروٹس اور ویجیٹیبلز کا استعمال زیادہ کریں، پانی، غذا کے اوپر توجہ رکھیں، ایسا نہیں ہو کہ آپ ہیوی کھانا کھا لیں ایک بار، ایسا نہ ہو کہ چاول آپ نے ایک پلیٹ چاول کھا لیا جس کی وجہ سے آپ کو نیند آ جائے گی، آپ کا کنسنٹریشن چلا جائے گا، آپ ایسا کریں کہ 3 میل کی جگہ 5 میل لیں، چھوٹے چھوٹے میلز لیں، اور ان چیزوں کو جو چیزوں کو میں نے بتایا ان چیزوں پہ زیادہ زور دیں، جیسے دودھ ہے آپ کا، فروٹس ہیں، ویجیٹیبلز ہیں، پانی ہے، جوسز ہیں، ان چیزوں کا، ڈرائی فروٹس کا استعمال بھی بالخصوص میں نے سنا ہے، کم سے کم میرے والد سے میں نے سنا ہے کہ جو ہے کشمش جس کو منخا ہم لوگ کہتے ہیں، کشمش کا استعمال جو ہے بالخصوص صبح، اعلیٰ صبح آپ نہر منہ کشمش کھا کے پانی پئیں تو آپ کی میموری بھی بڑھے گی اور میڈیکلی آپ کو ایڈیکویٹ پھر سے جو ہے آپ کو گلوکوز مل جائے گا، وائٹمنز مل جائیں گے جس کی بہت ضرورت ہے، تو ڈرائی فروٹس کا استعمال، چاہے آپ کھجور کھائیں، کشمش کھائیں، بادام کھائیں، پستہ کھائیں، ان سب چیزوں میں جو ہے بڑے مفید چیزیں ہیں یہ سب چیزیں، اور پانی کا استعمال اچھا رہے، اور بیچ میں بریک لیں، یہ ایک اور بہت ضروری چیز ہے کہ آپ کا دماغ کی ایک کیپیسٹی ہے، ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ لگاتار 6 گھنٹے کنسنٹریٹ کر پائیں گے، بالکل ناممکن ہے، اگر کریں گے بھی تو جو آپ نے پڑھا وہ بیچ بیچ میں جو ہے وہ چیزیں آپ کے ذہن سے نکل پڑیں گی، تو کنسنٹریشن انسان کا زیادہ سے زیادہ میڈیکلی 1 گھنٹہ ہے، تو 1 گھنٹے میں کم سے کم 1.5 سے 1 گھنٹے کے بیچ میں ایک بریک لیں، بریک ایسا نہیں کہ آپ جو ہے 1 گھنٹے کا بریک لیں، 10 منٹ کا وقفہ جس میں آپ جو ہے تھوڑا سا پانی پی لیں، تھوڑا سا ٹہل لیں چاہے گھر کے اندر ہی صحیح، تو یہ چیزیں جو ہے آپ کے ڈائجسٹو سسٹم معنی آپ کے ہاضمے کو بھی امپروو کریں گی، آپ کے بلڈ سرکولیشن کو امپروو کریں گی، تو تھوڑا بہت ٹہل لیں، تھوڑا کچھ لکوڈز اور فروٹس لے لیں تو بڑا مفید رہے گا۔ اب میں دوسری ٹاپک کی طرف بڑھوں گا اور دعوت دوں گا میرے دونوں ساتھی ڈاکٹر حسین اور ڈاکٹر عباس سے کہ جب بھی چاہیں بیچ میں جو ہے پچ ان کریں بالکل۔ تو دوسری جو ٹاپک جو سب سے بڑی آج کی جس کو ہم ہاٹ ٹاپک کہتے ہیں وہ ہے ڈینگی۔ ڈینگی کا بڑا معاملہ ہے علی پور میں اور بالخصوص سارے ہندوستان میں اس کا بڑا معاملہ ہے، اور آج تک اس کی ویکسین بھی نہیں بنی ہے، انسیڈنٹلی یہ بھی بتاتا چلوں کہ ویکسین بنی تھی، ایک کمپنی نے بنائی انڈیا میں، اس کا اپروول ملا نہیں، فلپینز میں ملا اور فلپینز میں اس کو وڈرا کرنا پڑا کیونکہ اس کے سائیڈ افیکٹس نکل آئے، تو ویکسین تو ہے نہیں، تو اب اس سے پہلے کیونکہ اسٹرینز بدلتی رہتی ہیں، تو اس کی وجہ سے بہت خاص چیز جو بتائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ مسکیٹوز معنی مچھر سے جو ہے احتیاط کرنا بڑا ضروری ہے، اس کے لیے 2-3 چیزیں کریں، ایک یہ کہ آپ کے گھر کے آس پاس کہیں رکا ہوا پانی نہ ہو، سٹیگننٹ واٹر جہاں پہ مچھر بنتے ہیں، اور دن کے وقت اگر آپ کے گھر میں مچھر آ رہے ہیں تو بہت زیادہ اس کے اوپر دھیان دیں، رات والے مچھر میں ڈینگی نہیں آتا ہے، ملیریا آ سکتا ہے لیکن دن والے میں ڈینگی آنے کی ممکنات زیادہ ہیں، تو دن میں اگر آپ کے گھر میں مچھر گھوم رہے ہیں تو آپ اس کا کچھ حل نکالیں، چاہے آپ ریپیلنٹ یوز کر لیں، چاہے وہ جو الیکٹریکل ہوتا ہے وہ یوز کر لیں، بیٹ یوز کر لیں، کچھ بھی یوز کر لیں، لیکن مچھر دن کے وقت گھر پہ نہ آئیں اس کا انتظام کریں، اور اس سے پہلے جو ہے جو میں نے بتایا پانی، سٹیگننٹ واٹر جو آس پاس ہے، جیسے آپ کے گھر کے آس پاس اگر کہیے کہ اگر کوئی نالا جا رہا ہے تو وہاں پہ اچھی بڑی خوشی کی بات ہے کہ انجمن جعفریہ نے قدم اٹھا کے مشین خریدا ہے، تو آپ کے اگر گھر کے آس پاس بہت مچھر نظر آ رہے ہیں تو آپ جو ہے یا تو پنچایت یا انجمن جعفریہ کو اطلاع کریں تاکہ وہ جو ہے اسپرے کر کے ان مچھروں کا خاتمہ کر سکے، یہ بہت ضروری چیزیں ہیں۔ اب اگر کسی کو بخار ہو گیا، ڈینگی ہو گیا، تو پینک ہونے کی بات نہیں ہے، ہر ڈینگی ڈینجرس نہیں ہے، کچھ ڈینگی کی قسمیں ہوتی ہیں جس میں 2 کمپلیکیشنز ہوتی ہیں جو خطرناک ہیں، جسٹ آپ کی نالج کے لیے، سب سے پہلا یہ ہے جس میں پیشنٹ شاک میں چلا جاتا ہے، شاک معنی بی پی گرا، پیشنٹ بے ہوش ہو گیا اور آئی سی یو کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے،
اور یہ بالکل وہ سچویشن جان لیوا ہو سکتی ہے ایک وہ جی, لیکن یہ اس کا ریٹ بہت چھوٹا ہے, بہت ہی کم ہے. دوسرا ہے بلیڈنگ, جس میں جو ہے کیونکہ پلیٹلیٹس کم ہو رہے ہیں, جس کو ہم لوگ کیڑے کہتے ہیں اپنی موٹی زبان میں, پلیٹلیٹس کی کم ہونے کی وجہ سے آپ کے جسم میں خون جمع کرنے کی کیپیسٹی کم ہو جاتی ہے, تو چھوٹے سے حرکت پہ بھی جو ہے بلیڈنگ ہو سکتی ہے. جیسے کسی کو کان میں خون آ گیا, ناک میں خون آ گیا, منہ سے خون آنے لگا, یا کسی کے اندر جسم کے اندر بھی خون بلیڈنگ ہو سکتی ہے, جیسے انٹسٹائنز میں ہو گئی کہیں, مانے انتڑیوں میں ہو گئی کہیں, پیٹ میں, یا کہیں جو ہے دماغ کے پاس اگر ہو گئی تو یہ جان لیوا ہو سکتی ہے. تو ڈینگی کے نام سے گھبرانا نہیں ہے, یہ دو ہی کمپلیکیشنز ہیں جو ممکن ہیں. تو ان کو جو ہے پریوینٹ کرنے کے لیے دو چیز کریں, ایک یہ کہ اگر بخار 48 گھنٹے سے زیادہ ہے تو میرا خاص یہ ایڈوائز رہے گا کہ آپ پلیٹلیٹ ضرور چیک کرائیں, بلڈ ٹیسٹ ضرور کرائیں, اور کوئی اچھے سے ڈاکٹر کے پاس جائیں. ایسا نہ ہو کہ آپ جو ہے کوئی بھی ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں, آپ نے صحیح علاج نہیں کیا, بعد میں پچھتانے کا موقع نہ پڑے. تو اچھے سے ڈاکٹر کے پاس جائیں, بلڈ ٹیسٹ کرائیں, اور اس موقع پر اگر سستی بڑھ رہی ہے, تھکن کا احساس بہت ہے, سمجھیے اگر مریض اٹھ نہیں پا رہا ہے بیڈ سے تو معاملہ جو ہے سیریس ہے. اگر مریض جو ہے چلتا پھرتا اطمینان سے, تھوڑی سی بخار آ رہی ہے, کوئی بات نہیں ہے. اور اگر کسی کے پلیٹلیٹس کم ہو گئے اور بخار بھی کم ہو رہی ہے, تب بھی کوئی پریشانی والی بات نہیں. جیسے بخار اور پلیٹلیٹس گر رہی ہیں ایک طرف, دوسری طرف بخار چڑھ رہی ہے, یہ جو ہے یہ سائن ہے, ایک الارم سائن ہے کہ آپ جو ہے اس کو زیادہ توجہ دیں. اور دوسرا امپورٹنٹ چیز جو ہے لیکوڈز کا استعمال بہت ضروری ہے, جتنا ہو سکے ہائیڈریشن بڑھائیں, معنی پانی, جوسز, فروٹ جوسز. ایسا نہیں ہے کہ کریلے کا جوس لیں, ایسا نہیں ہے کہ پپایا کا جوس لیں, کوئی بھی فروٹ, کوئی بھی جوس, کیونکہ ہر فروٹ میں پانی ہے, کوئی بھی فروٹ, کوئی بھی جوس جو ہے زیادہ سے زیادہ استعمال کرنے کی کوشش کریں, کیونکہ جتنا آپ کے جسم میں پانی کم ہوگا پلیٹلیٹس کی مقدار اتنی ہی کم دکھے گی. تو جتنا آپ زیادہ لیں گے اتنا جو ہے بہتر ہوگا. تو لیکوڈز کا استعمال کریں, اگر کوئی لے نہیں پا رہا ہے, الٹی ہو رہی ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے, زیادہ بخار ہے, لے نہیں پا رہے ہیں, تو تب جا کے ہاسپٹلائز ضرور کریں, اور جو ہے آئی وی فلوئڈز دیا جائے گا ہاسپٹل میں, اس کا انتظام ہو جائے گا انشاءاللہ. اب دوسری طرف بڑھتا ہوں, آپ کو اگر کچھ ایڈ کرنا ہو تو کر لیں. تو دوسری طرف جو ہے ہیپاٹائٹس کا ایک معاملہ ہے, جو جانڈس جس کو کہتے ہیں. جانڈس جو ہے سمجھیے ایسے نہیں ہے کہ تیزی سے پھیل رہا ہے, بٹ لوگوں کے ذہن میں ایک قسم کی جو ہے وہ اس کے بارے میں ایک پینک ہے, ایک ڈر ہے, ایک احساس ہے کہ جو ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ پھیل جائے. تو جو ہیپاٹائٹس جس کو میڈیکلی کہا جاتا ہے, لیور کی بیماری جس کی وجہ سے جانڈس بڑھ جاتی ہے. تو جانڈس کے بڑھ جانے کی تین چار قسم کی ایکچولی ہیپاٹائٹس ہے. ایک ہے ہیپاٹائٹس اے جو اس پانی سے پھیل سکتی ہے, غذا سے پھیل سکتی ہے. ایک ہیپاٹائٹس اے جو بہت معمولی ہوتی ہے, 5 سے 7 دن میں جانڈس اپنے آپ کم ہو جاتی ہے. اس کا کوئی کچھ نہیں کرنا ہوتا ہے, بس احتیاط یہی ہوتی ہے کہ زیادہ تیل نہ دیں, غذا جو ہے زیادہ کاربوہائیڈریٹس ہوں, مانے جیسے ہم لوگوں کے ہم بہت آسانی سے بولتے ہیں گنے کا جوس, تو اس کو دیا جائے, کوئی بھی فروٹ جوس دیا جائے, لیکن تیل اور چیزیں جس سے لیور پہ زور پڑتا ہے وہ چیزیں اوائڈ کریں. اور آف کورس جو ہے اگر ضرورت پڑے تو, اگر کوئی الٹی کر رہا ہے تو, اگر الٹی ہو رہی ہے, پیٹ میں درد ہے, بھوک کی کمی ہے, اور اگر پیشاب پیلا ہو رہا ہے تو جلدی سے جلدی جانڈس ہے یا نہیں ہے پتا کریں, اور کتنی ہے مقدار وہ بھی دیکھ لیں, اور اس کے بعد جو ہے مانیٹر کرتے رہیں. دوسری جو قسم ہے جو ہمارے ہاں بہت ہے لیکن ایکٹیو نہیں ہے, وہ ہے ہیپاٹائٹس بی. کئی وجوہات سے, کئی انجیکشن کی وجوہات سے, کئی اور وجوہات سے جو ہے یہ پھیل چکی ہے. جو لوگ ہیپاٹائٹس ایچ بی ایس اے جی پازیٹیو ہیں لیکن ہے نہیں ہیپاٹائٹس, ان لوگوں کی ایک اور قسم ہے. ہیپاٹائٹس بی جو ہے خون سے ہی پھیلتی ہے, ایسا نہیں ہے کہ پانی سے, غذا سے پھیلے گی, نہیں. اگر کسی کو ہیپاٹائٹس بی ہو بھی گیا, ایکٹیو ہے, وہ پانی پیے گا, آپ بھی پانی اسی بوٹل سے پئیں گے, کچھ نہیں ہونے والا ہے. لیکن اگر خون دیا جائے یا انجیکشن دیا جائے,
اسی سرنج نیڈل سے انجیکشن آپ کو لگا اور اس مریض کو بھی لگا اور اسی سرنج سے آپ کو لگ گیا تو اس مریض سے آپ کے یہاں پہنچ سکتی ہے. یا خون دے دیں جس کی ممکنات بہت کم ہے, کیونکہ بلڈ ڈونیشن میں آج کل جو ہے ہر بلڈ ڈونیشن سے پہلے ہیپاٹائٹس بی کی اسکریننگ کرنا واجب ہے, معنی تقریباً مینڈیٹری ہے گورنمنٹ کی طرف سے, تو مینڈیٹری ہے تو وہ ممکنات کم ہیں. اب باقی ہیپاٹائٹس سی جو بہت سیریس ہے, ہیپاٹائٹس ای, یہ قسمیں جو ہے بالکل ہمارے ہاں بہت کم دیکھنے کو ملتی ہیں. اے اور بی کا ہی زیادہ تر وہ ہے جس کے لیے میں نے, جس کے بارے میں تھوڑی بہت آپ کو میں نے باتیں بتا دی ہیں. ہاں, پانی اور غذا سے, زیادہ تر پانی سے آتی ہے ہیپاٹائٹس اے, جو 5 سے 7 دن میں اپنے آپ کم ہو جائے گی. اس ٹائم پہ بس اچھا سا غذا, تیل کا استعمال کم, مانیٹرنگ آف بلیروبین, معنی بلیروبین کی جو ہے مقدار کتنی ہے وہ ٹیسٹ کرتے رہیں, اور ضرورت پڑے گی تو ہاسپٹلائز کر کے, اگر کسی کو الٹی ہو رہی ہے تو الٹیاں کم کریں, اگر کسی کے پیٹ میں درد ہے وہ تو اس کا علاج کروائیں, اور بار بار دیکھتے رہیں, کیونکہ لیور کا سائز اگر بڑھ رہا ہے اور ساتھ میں جانڈس کی مقدار بھی بڑھ رہی ہے تو تب جا کے جو ہے معاملہ سیریس ہو سکتا ہے. ان چیزوں کا خیال رکھیں انشاءاللہ. اب رہی بات, یہ دو چیزیں بہت خاص تھی. تیسری چیز جو میں اپنی طرف سے جو ایک اور گزارش پیش کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ مجھے دیکھنے کو یہ مل رہا ہے بہت زیادہ تر جو ہے شوگر کے مریض جو ہے ہمارے معاشرے میں پتہ نہیں کیوں, یا تو جو ہے دوائیوں کا استعمال صحیح نہیں ہے, یا تو جو ہے ٹیسٹنگ کا بار بار ٹیسٹنگ ہو نہیں رہی ہے, یا تو جو ہے تیسری ممکنات یہ ہے کہ جو ہے آپ غذا میں پرہیز نہیں کر رہے ہیں یا جو ہے ایکسرسائز نہیں کر رہے ہیں. تو زیادہ تر جو مریض آتے ہیں وہ مریض جو ہے 300-400 شوگر لے کے آتے ہیں, اور یہ جو ہے اچھی چیز نہیں ہے. بالکل جو ہے ہائی شوگر کا ہونا اچھا نہیں ہے. تو بالکل آپ کی شوگر, کوئی اگر شوگر کا مریض ہے بار بار ٹیسٹ کریں, چاہے آپ کہیں بھی جائیں, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ میرے پاس آئیں یا آئی کے ہاسپٹل میں آئیں, لیکن کہیں بھی جائیں ٹیسٹ کرائیں اور اپنی شوگر کا خاص دھیان رکھیں, کیونکہ شوگر کی بیماری آج آپ کو افیکٹ نہیں کرے گی, اس کا اثر جو ہے آج کا آج نہیں ہوگا. کہ آج 400 ہے تو آپ کچھ نہیں ہوگا, آپ کو 400-500 والے بھی چلتے ہوئے آئیں گے ہاسپٹل, لیکن جو ہے کل اس کا جو ہے بڑا برا اثر ہو سکتا ہے. شوگر کی بیماری کا اثر ہر جسم کے اعضاء پہ ہو سکتا ہے, کوئی اعضاء نہیں ہے جو سپیر ہو جائے گا, چاہے آپ دماغ لے لیں, دل لے لیں, لیور لے لیں, کڈنی لے لیں, آنکھ لے لیں, کوئی بھی جسم کی نس لے لیں, ہر اس چیز پہ شوگر کا اثر ہے, چمڑے تک, چمڑی تک کا اثر ہے. تو آپ جو ہے بڑا خیال رکھیں شوگر کے کنٹرول کا, دوائیوں کے ذریعے, غذا کے ذریعے, ایکسرسائز کے ذریعے, ورزش کے ذریعے, اور آخر کار جو ہے بار بار ٹیسٹ کراتے رہیں, اور اچھے سے اچھے کوئی ڈاکٹر سے آپ صلاح مشورہ اور رابطہ قائم رکھیں. ایسا نہیں ہے کہ آپ نے شوگر کی گولی ایک بار لکھ دی 10 سال تک آپ وہی لیتے رہیں گے, نہیں ہو سکتا ہے. 1 سال کے بعد کیا 6 مہینے کے بعد بھی کبھی کبھی جو ہے زیادہ سے زیادہ ڈوز بڑھانا پڑتا ہے یا کوئی اور نئی گولی کا سٹارٹ کرنا ضروری ہو جاتا ہے. تو یہ, اور اس میں ایک خاص چیز جو دیکھی جا رہی ہے بالخصوص ہمارے معاشرے میں, وہ یہ ہے کہ سٹیرائڈز کا استعمال کہیں نہ کہیں ہو رہا ہے. سٹیرائڈ انجیکشن دیا جا رہا ہے یا ٹیبلٹ دیے جا رہے ہیں. معمولی سی بخار کے لیے آپ گئے کوئی غیر پڑھے لکھے ڈاکٹر کے پاس, آپ نے اس کو دے دیا, اس نے دے دیا ڈیکسامیتھازون. کیوں دیا؟ کیونکہ جیسے آپ نے ڈیکسامیتھازون دیا آپ کو اچھا لگے گا, اس کا وہ فائدہ ہے کہ امیڈیٹلی آپ کو لگے گا کہ میری صحت بہت اچھی ہو گئی. اس کا یہ فائدہ ہے, شارٹ ٹرم میں آپ کو بہت فائدہ ہے, لیکن لانگ ٹرم میں اگر آپ دیکھیں, دور اندیشی سے دیکھیں, تو اس سے بڑی غلط چیز نہیں ہے. میں نے ہماری فارماکولوجی بکس میں بھی یہ پڑھا جاتا ہے کہ سب سے ڈینجرس اگر چیز ہے تو اسٹیرائڈ ہے, کیونکہ اسٹیرائڈ آپ کی امیونٹی کو کم کر دیتا ہے, آپ کی پوری جسمانی جو طاقت ہے انفیکشن کو فائٹ کرنے کی, چاہے آپ کی ٹی بی سے فائٹ کرے, چاہے ڈینگی سے فائٹ کرے, کوئی بھی انفیکشن کو فائٹ کرنے کی جو خدا نے دی ہے آپ کو طاقت, وہ طاقت کم ہو جاتی ہے اسٹیرائڈ دینے سے. اور اسٹیرائڈ دینے سے دوسری جو سب سے بڑی مشکل جو میں نے دیکھی ہے وہ ہے شوگر کا بڑھ جانا. میں نے انفارچونیٹلی ہمارے علی پور میں خود میں نے دیکھا ہے کہ کم سے کم 5-10 مریض تو دیکھیں جو بخار آئی, کہیں اور ٹریٹمنٹ ہوا, اسٹیرائڈ دیا گیا اور شوگر 500 ہو کے میرے پاس آئے. اب کیا ہوا؟ نہیں ڈاکٹر صاحب, بخار تو کم ہو گئی لیکن شوگر کم نہیں ہو رہی. کیوں کم نہیں ہو رہی؟ کیونکہ آپ نے
اسٹیرائڈ لے لیا. کیا دیا تھا آپ کو؟ نہیں, انجیکشن لگایا تھا. کیا انجیکشن لگایا تھا؟ اسٹیرائڈ کا انجیکشن لگا. کہاں لگایا تھا؟ نہیں یہیں کہیں ڈاکٹر کے پاس, علی پور میں ہی. تو علی پور میں ہی خود اسٹیرائڈ دیا جا رہا ہے جس کے بہت غلط اثرات ہیں. ایک ہے اس کا اثر, جیسے میں نے کہا طاقت کم ہو جائے گی انفیکشن سے لڑنے کی, دوسری ہے شوگر کا بڑھنا, تیسری ہے ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہیں. اگر کوئی کانسٹنٹلی اسٹیرائڈ لیتا رہا تو اس کی ہڈیاں آلموسٹ, جو ہمارے موٹی زبان میں کہتے ہیں بکٹا ہو جاتی ہیں, بکٹا ہو جاتی ہیں, بالکل پاؤڈر ہو جاتی ہیں. اوسٹیوپوروسس کا رسک بڑھ جاتا ہے اور پھر چہرے پہ چینجز آ جاتے ہیں, اسکن میں چینجز آ جاتے ہیں. تو اسٹیرائڈ جب تک کہ انڈیکیٹڈ نہیں ہے, اچھی دوا ہے لیکن جب تک کہ اس کی کوئی خاص وجہ نہیں ہے اور خاص انڈیکیشن نہیں ہے جو اچھا ڈاکٹر دے سکتا ہے, اگر کوئی آپ کو اسٹیرائڈ سجیسٹ کر رہا ہے خدا کے لیے اسٹیرائڈ نہیں لیں. کھانسی کے لیے بھی کچھ لوگ دے دیتے ہیں, لیکن جو ہے اسٹیرائڈ کا استعمال, تو میں نام بتاتا چلوں, کوئی اگر یہ نام یاد بھی رکھ لیں کہیں آپ کے ذہن میں آ گیا, ڈیکسا میتازون پریڈنی سلون اومناکارٹیل بول کے ایک برانڈ ملتا ہے. آج میں نے ایک پیشنٹ کو دیکھا اومناکارٹیل دے رہے ہیں. جب دیکھو وائسولون ہے, پریڈنیسولون جس کا برانڈ نیم ہے وائسولون, ڈیکسامیتازون یا ڈیکسونا, ڈیکسونا انجیکشن آتا ہے, ڈیکسونا ٹیبلٹ آتا ہے. اگر کوئی آپ کو ان دوائیوں کی صلاح دے رہا ہے تو چار وقت سوچے, کہتے ہیں کہ جو ہے تھنک ٹوائس, کہتے ہیں میں تو کہہ رہا ہوں تھنک فور ٹائمس, چار بار سوچیں کہ میں یہ صحیح دوا مل رہی ہے نہیں مل رہی ہے. آپ کو اگر ڈاؤٹ ہے تو ہم میں سے کوئی چار کو یا کوئی بھی کوالیفائڈ ڈاکٹر, ڈاکٹر محمد زما بھی ہیں, کوئی ڈاکٹر سرباز ابھی ماشاء اللہ سے ابھی فارغ ہوئے ہیں ایم بی بی ایس کر کے, کسی بھی ڈاکٹر کو آپ فون کر کے پوچھ لیں کہ میں ڈاکٹر صاحب ان حالات میں میں یہ دوا لوں نہ لوں, کیونکہ جو ہے نہ لینا بہتر ہے لینے کے برعکس, کیونکہ اگر لیا جائے تو اس کے نقصانات میں نے بیان کر دیے ہیں. اس کے بعد میں گزارش کرتا ہوں ڈاکٹر علی زما یا ڈاکٹر حسین, آپ ہاسپٹل کے بارے میں بتانا چاہیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صرف دو باتیں کہنی ہیں. ایک یہ ہے کہ خدا نے انسان کے لیے بہت بڑی نعمت یہ دے رکھی ہے کہ انسان کو جو بھی بیماری آتی ہے یعنی اس کو سیلف ہیلنگ دے رکھی ہے. انسان کی باڈی میں ایک ہی چیز ہے, سیلف ہیلنگ یعنی اپنے آپ کم ہو جانا. اگر خدا یہ انتظام نہ کرتا تو نہ جانے کتنے انسان صرف اور صرف چھوٹی سی بیماری میں مر جاتے, کیونکہ ہر بیماری کا جو ہے خود باڈی میں اینٹی باڈیز پیدا ہوتے ہیں, وہ فائٹ کرتے ہیں اس کو کم کرنے کی. جب اینٹی باڈیز کی حد کم ہو جاتی ہے تب یہ بیماری زیادہ ہو جاتی ہے, جانے والا ہو سکتی ہے. تو اس کا ایک سب سے بڑا کارن ہے جیسے ڈاکٹر عمر رضا نے کہا کہ اسٹیرائڈس. اگر آپ اسٹیرائڈس لے لیں گے تو آپ کے جو امیونٹی ہے, اینٹی باڈیز جو پیدا کرنے کی کیپیسٹی ہے باڈی میں, وہ کم ہو جائے گی. تو اس وجہ سے آپ کو جو ہے اگر سیم بیماری اگلی بار آئندہ آئے گی تو یا تو ڈوز بڑھانا پڑے گا یا نہیں تو پھر آئی سی یو میں ایڈمٹ کرنا پڑے گا. تو اسی لیے اسٹیرائڈس کا آپ کم سے کم جتنا ہو سکے کم استعمال کریں اور کوالیفائڈ ڈاکٹر سے ملیں. یہ نہیں کہ اب یہ علی پور میں ہی بس اسٹینڈ میں تین چار ڈاکٹر ہیں, یہ ہیں انہوں کی نہ کوالیفیکیشن ہے, کیا پڑھے ہیں, کیا لکھے ہیں, کیا ڈگری ہے, کیا سرٹیفکیٹ ہے, یہ سب اس کا خیال رکھیں. آپ اللہ کے لیے سوچیں کون کوالیفائڈ ہے. ہم یہ نہیں کریں کہ ہمارے پاس یہاں ہیں ان کے پاس یہاں, یہ نہیں ہے ہمارا مطلب. یہ کوالیفائڈ ڈاکٹر جو بھی تھوڑا بھی کوالیفیکیشن ایم بی بی ایس ہو, کچھ کوالیفیکیشن رکھتا ہے, ان کے پاس جائیں اور ان سے ٹریٹمنٹ لیں تو بہتر رہے گا. اور سنی سنائی باتوں پر نہ جائیں. کوئی کہے گا نہیں وہ جاؤ وہ ڈاکٹر کوالیفائڈ نہیں ہے تو پھر بھی اچھا ٹریٹمنٹ کر رہا ہے, وہ اسٹیرائڈس دے رہا ہے آپ کو اچھا لگ رہا ہے, لوگ کہتے ہیں اچھا یہ یہ مطلب یہی ہے کہ کوئی ایک دو کیسٹ سن کے مولوی صاحب مولانا بن گیا اور ممبر پہ بیٹھ کے تقریر کر رہا ہے, لوگ واہ واہ کر رہے ہیں, لوگ سب بول رہے ہیں کیا وہ اتنی اچھی تقریر کر دیا. لیکن جو عالم دین ہے وہی جانتے ہیں کہ یہ کیا بک رہا ہے, وہی جانتے ہیں یہ کیا بک رہا ہے, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یہ اندر سے خالی ہے, صرف باہر سے بول رہا ہے. یہ اسٹیرائڈ کے بھی ایسے ہی ہے, اور یہ جو بھی نان کوالیفائڈ کوائکس ڈاکٹرس ہیں ان کا بھی ایسے ہے, دیکھنے میں تو اچھے لگتے ہیں, آپ کو صحت بھی اچھی معلوم پڑے گی. کیا یار ایک انجیکشن لگایا ہم اچھے ہو گئے, پیسہ بھی کم لیا, 20 روپے میں علاج ہو گیا. آپ 20 روپے کا سوچ رہے ہیں علاج, آج کے 20 روپے کل کے 20 لاکھ پڑ سکتے ہیں آپ کو, آپ کو جان کی بھی دینی پڑتی ہے, اسی لیے بول رہا ہوں. تو بہت بہت زیادہ آپ احتیاط کریں اسٹیرائڈس لینے میں, اور
آج کل پہلے زمانہ تھا کہ ڈاکٹر دستیاب نہیں تھے، مل نہیں پا رہے تھے، آج کل تو ڈاکٹر کہیں پہ مل رہے ہیں، کوالیفائڈ ڈاکٹر۔ اب چھوٹی سی ہم حقیقہ بھی کرنا چاہتے ہیں تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ چلو بھائی مولانا کو یہ کریں، یہ نہیں کہ ہم غیر غیرے کو پکڑے لے کے چلے گئے، چلو بھائی دعا پڑھو، یہ نہیں ہے۔ کیونکہ برکت الگ ہے، مولانا کی دعا پڑھنے سے برکت الگ ہے، کوئی جو عام آدمی ہے اس کی دعا کی برکت الگ ہے، کیونکہ تخوہ برکت جو بھی ہے تخوے کے اوپر ڈیپینڈ ہے۔ تو آپ لوگ یہ نہ سمجھیں کہ یہ، اور جو چمک دمک جو دکھتی ہے وہ اصل میں ہوتی نہیں ہے، سمجھ رہے ہیں؟ چمکنے والی چیز، ہر چمکنے والی چیز ہیرا نہیں ہوتی۔ تو کوئی شاعر، کسی شاعر کا شعر مجھے یاد ہے، کہتا چلوں کہ تم میں ہیرے کی چمک ہے تو اندھیرے میں چلو، دھوپ میں کانچ کے ٹکڑے بھی چمک جاتے ہیں۔ تو یہ صورتحال ابھی فی الوقت یہاں پہ چل رہی ہے، تو احتیاط کریں کہ اچھے سے کوالیفائڈ ڈاکٹر کے پاس ٹریٹمنٹ لیں۔ اور سب سے بڑی یہاں کی، ہمارے وطن عزیز کی پرابلم یہ ہے، صبح ایک ہاسپٹل گئے، دوپہر میں دوسرے ہاسپٹل میں۔ ارے بھائی، آدھے گھنٹے میں، گھنٹے میں، آدھے دن میں کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ ٹریٹمنٹ اب آئے، میرے پاس آئے، ایک گھنٹے کے بعد ڈاکٹر علی زمہ کے پاس گئے، اب وہ علی زمہ کیا ٹریٹمنٹ دیں گے، وہ چینج کر کے۔ اب کیا ہے، ہر ڈاکٹر کا مسئلہ یہ ہے، ابھی میں سیم ٹریٹمنٹ دوں گا تو کیا بھائی سیم ٹریٹمنٹ آپ بھی دیے، تو یہ سائیکولوجیکل فیلنگ رہتی ہے۔ اس لیے کم از کم ایک یا دو دن ڈاکٹر کو دیں، سمجھ سکے، کم نہیں ہوا پھر دوسری بار جائیں۔ اگر دوسری بار بھی آپ کم نہیں ہوا تب تیسری بار آپ ڈاکٹر چینج کر سکتے ہیں۔ صبح میں ایک کلینک گئے، دوپہر میں ایک کلینک، شام میں آئی کے ہاسپٹل، پھر دوسرے دن سنو مناسا ہاسپٹل، چوتھے دن سنو آئی سی یو، آئی سی یو میں ہیں۔ یہ کہاں کا، یہ کم از کم اپنے خیال، صحت کا خیال رکھیں، مشورہ لیں، کچھ نہ کچھ وقت دیں، کیونکہ بخار بھی آئے گی آپ کو، تو کم از کم ایک دن کا ٹائم دینا ضروری ہے۔ کبھی کبھی ایسے بخار ہیں، وائرل فیور رہتی ہے، 48 آورس میں علاج کی ہی ضرورت نہیں، اپنے آپ کم ہو جاتی ہیں، صرف پانی زیادہ پیتے رہیں بس اپنے آپ کم ہو جاتی ہیں۔ تو پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ڈاکٹر امیڈیٹلی چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہے، رائے لیں، مشورہ لیں، ان شاء اللہ جو بھی ہے، ہم ڈاکٹرز موجود ہیں، ابھی چار ہیں، اور دو ڈاکٹر آ گئے ہیں، چھ ڈاکٹر ہو گئے وطن کے، انشاءاللہ اور چار آنے والے ہیں، انشاءاللہ ابھی ڈاکٹروں کی کمی نہیں ہوگی، تو انشاءاللہ سب چیز ہو جائے گا۔ اور رہا ایک دو بات ہاسپٹل کے بارے میں، تو ہم نے ابھی ای این ٹی ڈاکٹر ہر 15 دن میں آ رہے ہیں، ڈاکٹر الطاف احمد بہت اچھے بہترین سنجیدہ ڈاکٹر ہیں الطاف احمد، کیونکہ ہم نے جانچ کے پرکھ کے ان کو جو ہے دعوت نامہ دیا تھا، انہوں نے بھی بہت سارا خدمت کر رہے ہیں، انشاءاللہ ان کی بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ ہم لوگ بھی ہر ویک آتے ہیں، انشاءاللہ ایک ویک چھوڑ کے ایک ویک بھی آ سکیں، کبھی کبھی مجبوری رہتی ہے، ایک ویک میں آ نہیں پاتے، پھر بھی جتنا ہو سکے ہم لوگ بھی آ رہے ہیں، انشاءاللہ آپ ان سے سب سے فائدہ اٹھائیں، اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں، بالکل۔ اور ڈینٹسٹ بھی آ رہے ہیں ہمارے، ماشاءاللہ وہ بھی ڈینٹسٹ بھی بہت اچھے ڈاکٹر ہیں، انشاءاللہ اگلے مہینے میں، فیبروری کے مہینے میں کارڈیالوجسٹ آ رہے ہیں، ڈاکٹر یوگیش کوتھری اور ٹیم گلوبل ہاسپٹل کی، اور فیبروری کے مہینے میں کوکلیئر امپلانٹ جانے، جو گونگوں اور مکھوں کے لیے جو ٹریٹمنٹ ہے وہ بھی انشاءاللہ شروع کر دیں گے فیبروری کے مہینے میں۔ سب کچھ دھیرے دھیرے ہوتا رہے گا، چمتکار نہیں ہوگا، ایک دن میں، ایک مہینے میں، ایک سال میں نہیں ہوگا، ہر چیز کے لیے وقت ہے، ٹائم لگے گا، جو زیادہ دیر جتنا ٹائم زیادہ لے گا اس کا اثر بھی زیادہ ہوگا، جتنا ٹائم شارٹ لے گا اس کا اثر بھی شارٹ ہی ہوگا۔ تو اب میں گزارش کرتا ہوں حیدرآباد صاحب سے، ڈاکٹر علی زمہ صاحب سے کچھ اس کے بارے میں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیونکہ جیسے کرنٹ جو ہیلتھ اسٹیٹس ہمارے علی پور کے بارے میں ہے، تو اس موضوع کے پیچھے سے آلریڈی میں نے تھرسڈے کہہ دیا تھا، اس کو آلموسٹ 30 منٹس کا تھا، اس کو ایک 5 منٹس میں پورا بریف کر کے کہ ہمارے وطن میں کیوں اتنے سارے بخار کے کیسز، بخار کے ساتھ جانڈس جو بہت ساری کیسز ہیں، آلموسٹ ابھی 60 کیسز میں لگ بھگ 20 کیسز جانڈس کے تھے آج، مطلب ہر ویک فالو اپ کر رہے ہیں کہ لیور بلیوروبن بڑھا ہوا ہے، کیا ہوا ہے، ہم نے ڈسکس بھی کیا ایک دو کیس کے بارے میں کہ کیا وجہ ہے کہ بہت سے لوگوں کو ایک ہی دفعہ میں، جیسے ڈینگی بخار تھا اس ٹائم کا سیزن، مانسون سیزن تھا، بخار مچھر بہت سارے زیادہ تھے، تو ڈینگی بھی زیادہ تھا، ابھی بارش کم ہو گیا، وہ سب سے زیادہ بڑا ریزن ہے کم ہونے کا۔ اس کے ساتھ ساتھ ماشاء اللہ سے فاگنگ گورنمنٹ ہاسپٹل سے، انجمن سے، یا جو بھی کلیننگ کی گئی اس کی وجہ سے ڈینگی کیسز کم ہوئے ہیں، لیکن ابھی ریکیٹشیل فیور ایک ایسا فیور ہے، کیونکہ ہم نے بھی بہت کوشش کی کہ وطن میں کیوں اتنے سارے کیسز ایک ہی بار میں آ جائیں، مطلب ایک او پی ڈی میں 20 جانڈس کے کیس اگرچہ آپ کو آ جاتے ہیں تو کبھی بھی کسی کا بھی لیور فیل ہو سکتا ہے، تو وہ جان لیوا ہے،
جو میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ لیور فیل ہونے کے بعد ڈاکٹرز کے پاس کچھ بھی نہیں رہتا ہے, تو پریونشن اس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. اس سے یہ بہتر ہے اس سے کہ ایک آدمی کو آئی سی یو میں علاج کریں. تو پریونشن کے لیے ریکٹشیل فیور کیوں پھیلتا ہے, اس میں ممبئی کے لیے ممبئی کے ایک بڑے لیب میں ٹیسٹ بھیج کے ٹیسٹ کروایا گیا, جس سے فائنڈ آؤٹ کیا گیا کہ ایک ویل فلکس ٹیسٹ ہے جس جو ٹیسٹ ریکٹشیل فیور آپ کو بولتا ہے. ریکٹشیل فیور ہے کیا, میں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا تھرسڈے کے دن. ریکٹشیل فیور ایکچولی ہے ایک بخار جسے جانڈس بھی ہوتا ہے, اور بہت سارے علامات ہوتے ہیں کہ کیوں پھیلتا ہے, جو ہمیں آگاہ کرنا ہے, اویئر کرنا ہے آپ لوگوں کو کہ یہ ایکچولی چوہوں کی وجہ سے, جو ہمارے کامن لینگویج میں گھونس جس کو کہتے ہیں روڈنٹ, اور چوہوں کی وجہ سے یہ پھیلتا ہے, چوہوں کے پیشاب سے, چوہوں کے تھوک سے, یا چوہوں کے جو آس پاس چھوٹے چھوٹے کیڑے ہیں, یہ اگرچہ چوہوں کے اوپر بیٹھ کے اگرچہ آپ کے کھانے میں یا پانی میں بیٹھتے ہیں اور آپ اس کو کھا لیتے ہیں یا پی لیتے ہیں, تو آپ کو اس ٹائم پہ ریکٹشیل فیور کے چانسز زیادہ رہتے ہیں. تو لگ بھگ ایک فیملی میں بہت سارے چار کیسز آ رہے ہیں, ایک فیملی میں پانچ آ رہے ہیں, یہ ریزن کیا ہے؟ یا تو جو آس پاس کے راشن کے دکان سے جو کھا رہے ہیں لے رہے ہیں یہ, یا ادھر بہت سارے چوہے ہیں, یا آپ کے پانی میں جو آپ کو پانی سپلائی کر رہا ہے اس کے اس میں کنٹامینیشن ہے, یا کہیں پہ تو ایک ریزن ہونا چاہیے جس کی وجہ سے اتنے سارے کیسز علی پور میں اس ٹائم پہ پائے جا رہے ہیں. تو ہم درخواست کرتے ہیں تمام مومنین سے کہ ہمیں یہ ڈیٹیلس میں نہیں جانا ہے کہ فیور میں کیا ہوتا ہے. تو سب سے پہلے بخار آتا ہے, لوز موشنس ہوتے ہیں, جانڈس ہوتا ہے, ہاتھ پیر پورے پیلے ہو جاتے ہیں, آنکھ پیلی ہو جاتی ہے, بچے کو سست ہوتا ہے. تو دیکھیے کہ مطلب ایک جانڈس اگرچہ آ جائے تو پورا خاندان پینک ہو جائے. میں نے کہا تھا کہ پورا علی پور ایک وطن ہے, ایک فیملی جیسا ہے, کسی کو ایک کو بھی آئی سی یو میں ڈالیں تو پورا وطن ہل پریشان ہو جاتا ہے. تو مطلب سب لوگ پریشان ہو کے اس کے لیے دعا کرتے ہیں کہ بچ جائے, انشاءاللہ بچ جائے. تو ہمیں ایک فیملی کی طرح سے کام کر کے ان سب سے لڑنا ہے. تو سب سے امپورٹنٹ ہے کہ چوہوں کو مارنے کے طریقے, یہ تو میں نے لاسٹ تھرسڈے کہہ دیے ہیں, آپ سب جانتے ہیں اس کے بارے میں کہ کیسا کرنا ہے. بہت ایزی میتھڈ ہے وہ, جو چوہوں کا جو چاک پیس ملتا ہے وہ, اس کا ڈبہ ہے, میٹ ہے, بہت سارے یہ ہیں, لیکن اس سب سے زیادہ چوہے بڑھنے کا ریزن کیا ہے؟ گندگی, گھوڑ ہیں, چرانڈیاں ہیں, جہاں پہ بہت کامن ہے. میں فرینک بولتا ہوں, ذمہ دار آدمی, اس دن مولانا جانتے ہیں کہ انجمن کی میٹنگ میں کہا گیا کہ جتنے ذمہ دار لوگ ہیں اس پہ کام کریں, بہت ضروری ہے وطن کو. آ جانے کے بعد 5 لاکھ خرچ کرنا بڑی بات نہیں ہے, پورے وطن کو بچا لینا پہلے ہی بہت بڑی بات ہے. تو سب رسک میں ہیں, 20-25 ہزار لوگ رسک میں ہیں. تو ہم گزارش کرتے ہیں تمام لوگوں سے کہ پاک صفائی کا خاص خیال رکھیں, اسپیشلی ان چوہوں سے ایٹ لیسٹ بچنے کے, ان کی گندگی سے بچنے کے لیے. اور یہ بھی کہا تھا کہ کچرا اگرچہ آپ کے پاس ہے, آپ کے گھر کے پاس ایک چوہا مر گیا تو آپ ایک بازو والے گھر کے پاس میں ڈال کے چلے جاتے ہیں, تو بہت خراب ہیبٹ ہے. اس لیے کہا گیا کہ ایٹ لیسٹ 0.5 کلومیٹر یا 1 کلومیٹر وطن سے دور, جہاں سے آبادی سے دور لے کے جا کے کچرے کو پھینکنا ہے, ورنہ سفر کرتے رہیں گے. کتنا مشکل ہے, جیسے انہوں نے کہا پیریوڈک LFT 1000 روپے میں ایک ٹیسٹ آتا ہے, وہ LFT 800 روپیز یا 1000 روپیز, اگرچہ آپ ویک میں 3 بار کروا رہے ہو 3000 روپے. کھانا پینا 6 مہینے میں آئل کنٹرول, جو خدا نے نیچرل ہمارے لیے طاقت کے لیے چیزیں دیے ہیں, سب کنٹرول کرنا پڑتا ہے. وہ بچے کا نیوٹریشن چلا جاتا ہے 6 مہینے کے لیے, کتنا پیسہ خرچ ہوتا ہے, کتنا فیملی کو ٹینشن ہوتا ہے. تو اکانومی, اور ہاں میں نے کہا تھا, پہلے ہی کہا تھا لاسٹ ٹائم بھی, اس بار بھی پریونشن پہ کام کریں. کیسے پریونشن پہ؟ سب سے پہلے جو راشن کے دکان, جو دکان لوگ ہیں, ہم نے سنا کہ یہ بھی ہے کہ کچھ کچھ دکان کے لوگ بچوں جب چپس کے لیے مانگتا ہے تو اگر جو چوہا آدھی پیکٹ کھا کے رہتا ہے اس کو پن مار کے دے دیتے ہیں. ایک 5 روپے کے آپ چپس بیچنے کے چکر میں کسی کی جان لے رہے ہیں آپ. تو مہربانی فرمائیے اس پہ خاص کر, میں کسی دکان کے خلاف نہیں ہوں, یہ کامن بات ہے, اس میں میرے بچے بھی افیکٹڈ ہوں گے, آپ کے بچے بھی افیکٹڈ ہوں گے, آج کوئی اور ہے کل ہم بھی ہو سکتے ہیں. تو اس کا خاص خیال رکھیں. اور پانی کا سپلائی, جو بھی جہاں سے بھی پانی آتا ہے اس میں جا کے دیکھیں کہ آس پاس میں پاک صفائی ہے یا نہیں ہے. چاول کے جو موٹے رکھے ہوئے رہتے ہیں روشن کی دکان میں, ان سب میں چوہے ہیں بتایا جاتا ہے. تو آپ مہربانی فرمائیں, اگرچہ ایسے ہیں تو وہ ڈسکارڈ کر دیجئے. 1000 روپے سیل نہیں ہوا, لیکن بہت لاکھ آپ کے گوتن کے بچے, مطلب پیسے بچ جائیں گے آپ کے, اور پریشانی سے دور ہو جائیں گے. تو ہم گزارش کرتے ہیں کہ انڈائریکٹلی کیا ہے, ہائیجین ہے ہمارا, آدھا ایمان پاک صفائی ہے,
ہر چیز آپ دیکھ لیں, ملیریا دیکھ لیں, ڈینگی دیکھ لیں, سب چیز میں ہائیجین ہے, پاک صفائی ہے, آدھا ایمان پاک صفائی ہے. تو ہم گزارش کرتے ہیں, ایون علماء سے بھی بہت بار میں نے کہا ہے کہ اپنے لیکچرز میں پانچ پانچ منٹ صرف پاک صفائی یا کلچر چینج کرنے میں, لوگوں کی کلچر چینج کرنے میں اس پہ ٹائم دیں, تاکہ چار یا پانچ سال تک پبلک میں چینجز آ جائیں اور انشاءاللہ ہمارا وطن جو ہے ان سب بڑے بڑے بیماریوں سے نجات پا جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حالانکہ آج میں تھوڑی طبیعت ناساز ہے, کیونکہ آج ڈسکشن چل رہا ہے کہ فیور اور لیور کے بارے میں زیادہ ڈسکشن چل رہی ہے, تو اس مسئلے میں آپ کو لیور کے بارے میں بول دوں کہ لیور کیا چیز ہے. لیور ایک واشنگ مشین ہے باڈی کا. اگر واشنگ مشین خراب ہو جائے, آپ کپڑے کتنے بھی واشنگ مشین میں ڈال کے دھو لیں, کپڑے پاک نہیں ہوں گے. اس وجہ سے اگر آپ کا لیور خراب ہو گیا, آپ لاکھ اچھی غذا کھائیں, اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. آپ پہلے لیور پاک کر رہے ہیں, پاک کرنے کے امکانات اور طریقے بہت معمولی سے ہیں, جیسے پانی پہ زیادہ پی لیے. ڈاکٹر صاحب نے پورے بول دیے تو یہ سب چیز کہ آپ پریونشن کیسے کر سکتے ہیں. میں آپ کو بس اتنا کہہ رہا ہوں کہ لیور کو آپ پاک رکھیں. پاک رکھنا بہت آسان ہے, چکنا چپاٹے سے دور رکھیں, جتنا ہو سکے تازہ کھانا کھائیں, باسی کھانا مت کھائیے. گاؤں میں ہماری بڑی مصیبت ہے کہ باسی کھانا کھاتے ہیں بہت, رات کا کھانا بچ گیا رکھ کے کل دوپہر تک کھائیں گے, یہ نہ کریں. جتنا ہو سکے, مجبوری ہے تو الگ بات ہے, میں مجبوری کی بات نہیں بول, جس کے پاس طاقت ہے وہ تازہ کھانا پکائیں. خاص کر اپنے میں بہنوں سے گزارش کرتا ہوں, تھوڑا آپ حرکت کریں, تھوڑی محنت کریں, انشاءاللہ آپ کا تمام قافلہ گھر والے صحت مند رہیں گے. آپ کے ہاتھوں میں ہماری صحت ہے, ہماری صحت ہمارے ہاتھ میں ہے, لیکن آدھی صحت آپ کے ہاتھوں میں ہے. عورت اگر محنت کر لے, ہر وقت تازہ کھانا پکائے, آپ کا شوہر تندرست رہے گا, آپ کے بچے تندرست رہیں گے, آپ کے اسکاف بھی زیادہ ہو جائیں گے انشاءاللہ. یہ تو پکی بات ہے. اگر آپ شوہر تندرست ہے تو آپ دو ایکسٹرا اسکاف لا کے دے دے گا, خوشی خوشی لا کے دے دے گا, پروڈکٹیو بڑھ جائے گی. تو یہ خیال رکھیے, کیونکہ لیور واشنگ مشین ہے. اگر آپ کا لیور خراب ہو گیا, سب چیز خراب ہونے ٹائم نہیں لگتا, بہت جلد سب چیز خراب ہو جائے. اس چیز کا خیال رکھیں. ٹیک ہوم میسیج یہ ہے کہ آپ جیسے ڈاکٹر علی زمہ کہہ رہے تھے, ہائیجین بہت ضروری ہے, پاک صفائی بہت ضروری ہے. یہ آدھا ایمان کریں, میں کہتا ہوں پورا ایمان ہے پاک صفائی, پورا ایمان پاک صفائی. آپ اپنے آپ کو, اپنے سراؤنڈنگ کو, اپنے گھر آزو بہو کو صاف رکھیں. خاص کر میں نے کئی مکانوں میں دیکھا ہے کہ گھر صاف ہے میدان غلیظ ہے, یہ نہ رکھیں. گھر بالکل ٹھیک ہے, آنگن جو آپ کا ہے, یہاں کچرا پڑا ہے, وہاں کچرا پڑا ہے, یہاں سے بیماری شروع ہوتی ہے. تو پہلے یہ پاک کر لیں, انشاءاللہ پورا وطن پاک ہو جائے گا. شکریہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ایک بڑی مشہور کہاوت ہے, جب تک کہ کوشچن آنسرس کے لیے اوپن کریں, ٹیلیفون لگائیں, کہ ایک لینلینس از نیکسٹ ٹو گاڈلینس کہتے ہیں. تو کہتے ہیں کہ جو ہے خدا کی عبادت کے بعد جو ہے جو سب سے بڑی اہم چیز ہے وہ ہے کلینلینس, صفائی, پاک صفائی. اور اگر ان چیز اگر صفائی آ گئی معاشرے میں, میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ ایک بندہ, ایک سب کی ایفرٹ لگے گی اس میں, انجمن کی ایفرٹ لگے گی, مفکران کی لگے گی, علماء کرام کی لگے گی, ہماری سب کی ذمہ داری ہے. جتنا ہو سکے کوشش کریں کہ جو ہے آس پاس گاربیج ڈسپوزل, معنی کچرا اور کوڑے کا ڈسپوزل, جس سے چوہے, ملیریا, پتہ نہیں ڈینگی کیا کچھ آ جائے گی, یہ ڈسپوزل, صحیح غذا اور پاک صاف غذا, چاہے کم رہے غذا, چاہے جو ہے بڑی ایکزاٹک کوئی فوڈ نہ ہو, کوئی بڑا مینیو نہ ہو, دال چاول ہی صحیح, لیکن فریش بنا ہوا اور اچھا سا پکا ہوا. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آدھا پکا ہوا, جو آدھا پکی ہوئی چیز بھی جو ہے انفیکشنز کو بڑھاتی ہے. سبزی آدھی پکی کھائیں, کھانا پورا پکا ہوا کھائیں, اور گوشت پورا پکا ہوا کھائیں, ایسا نہ ہو کہ ہاف بیکڈ فوڈ ہو جائے. اگر کچھ سوالات ہیں آپ کے تو آپ جو ہے استفادہ اٹھائیں, فون کریں. ہاتھ میں درد ہے,
گولی کا نام کیا ہے ٹائم بولو دیکھیے ابھی آپ کو ایک مثال مل گئی یہاں پہ کہ کسی نے پیروں کے درد کے لیے اسٹیرائڈ دے دیا ہے اومنیکوٹل اور بنا معلومات کے یہ محترمہ جو ہے کھائی جا رہی ہیں ٹیبلٹ پہ ٹیبلٹ گولی پہ گولی کیونکہ آپ کو تو میں نے کہا پہلے کچھ دنوں میں بہت اچھا لگے گا جب بھی آپ گولی لے لیں گے ایسا لگے گا کہ آپ وہ جو ہے جیسے انگلش میں کہا جاتا ہے آپ چوتھے آسمان پہ رہیں گے لیکن جیسے معاملہ خراب ہوا بڑی مشکلات ہو جائے گی تو یہ نہیں گولی نہیں کھائیں اللہ کے لیے ہلو گولیاں جب پیتے ہیں آپ کے آنکھ سوکھ جاتے ہیں آنکھ سوکھنے کی وجہ سے جب بھی آپ بند کریں گے وہ اریٹیشن سے پانی آتا ہے یہ بیماری نہیں ہے یہ آپ کی آنکھ ڈرائی ہو چکی ہے سوکھ چکی ہے ایک ڈراپ ہے ریفریش ٹیئرس یا لیکریموس ٹیئرس یوز کر لیں یا دن میں دو مرتبہ آنکھ سے پانی مالیں انشاءاللہ صاف ہو جائے گا اور دوسری بات آپ سب سے اہم چیز یہاں پہ ہمارے گاؤں میں خاص ہمارے وطن میں جو ہے سبزی بہت کم کھاتے ہیں تو سبزی کا تھوڑا زیادہ استعمال کریں خاص کر کچی سبزی کوئی ایک چیز نہیں ہے کہ صرف کیرٹ نہیں ہر چیز مکس کر کے صبح میں ایک باؤل شام میں ایک باؤل تھوڑی سبزی زیادہ کھا لیں انشاءاللہ بہت فائدہ رہے گا آپ کو سبزی سے بہت فائدہ ہے کچی سبزی زیادہ فائدہ مند رہے گا پک جائے گی تو اس کے جو میٹیریلز ہیں جو منرلز ہیں وہ ڈسٹرب ہو جائیں گے پکنے سے وجہ سے اس کے ڈسٹرب ہو جائیں گے تو احتیاط برتیں کہ کچی سبزی زیادہ کھائیں ہمارے علی چینل کے اراکین سے ایک سوال ہے کہ اگر کسی کو ڈائبٹیز ہے اور وہ ہارٹ کا پیشنٹ ہو تو کیسے معلوم ہوگا اس کے سمپٹمس کیا ہیں معلومات کے لیے تو بہت سارے ٹیسٹ اویلیبل ہیں لیکن کہا جاتا ہے کہ لانگ ٹرم ڈائبٹیز میں ہارٹ کے سمپٹمس جب ہارٹ اٹیک ہوگا وہ نہیں ہوں گے تو مہربانی سے آئیے ای سی جی ایک سمپل ٹیسٹ ہے 250 روپے کا وہ آ کے کروا لیجیے انشاءاللہ پتہ چل جائے گا تو جو ہے یہ اگر کسی کو بلغم میں خون نظر آ رہا ہے تو اس کی مقدار کی کتنی ہے مانے ایک لائن اگر آ گئی تو کوئی ایسی معاملہ ہے مائل سردی ہونے سے بھی اگر تھوڑی سی کنجیشن ہو گئی تو وہ جو ہے خون آ جا سکتا ہے لیکن اس کی سب سے جو سیویئر سچویشن ہے وہ ہے یا ٹی بی یا کینسر تو جو ہے ٹیسٹ کروا لیں آپ اپنا پورا اسیسمنٹ کرا لیں تاکہ جو ہے کوئی چیز مس نہ ہو جائے ہلو آپ اپنا ٹی وی کا والیوم بند کم کریں مہربانی سے آپ اپنا ٹی وی کا والیوم کم کریں بولیے السلام علیکم بولیے جی ٹھیک ہے تو جو جی اگر شوگر آپ کی 240 اگر ہے ناشتے کے بعد اور ناشتے سے پہلے نہر منہ 140 ہے تو شوگر آپ کی کنٹرول میں نہیں ہے اور کنٹرول میں لانے کے لیے دوائی کا ڈوز دیکھنا پڑے گا کتنا آپ لے رہی ہیں اور غذا میں کنٹرول کرنا پڑے گا تو آپ جو ہے سب سے پہلے کوئی ڈاکٹر سے رابطہ کریں تاکہ جو ہے آپ کی شوگر لیول کا اسیسمنٹ کر کے دوا کا ڈوز اسیس کر کے
اس کا ڈوز بڑھانا ہے، کتنا بڑھانا ہے یا کوئی اور دوا ایڈ کرنا ہے، اس کا فیصلہ کیا جا سکتا ہے. اور غذا میں کنٹرول کریں، اور جلنا جو پیروں میں ہو رہا ہے وہ نسوں کا ایفیکٹ ہونے کی علامت ہے کہ آپ کی نس جو ہے شوگر کی وجہ سے اس کے اوپر اثر ہو چکا ہے شوگر کا. جی جی کون سا حصہ؟ کون سا حصہ؟ جی دونوں مل رہے ہیں. اچھا تو دیکھیے، اگر تھائرائڈ پرابلم ہے ان کو بیماری نہیں ہے تو ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے. ایک کام کرو، ایک ٹائم آ کے دکھا لیجیے ڈاکٹر کو، مجھے یا کسی اور ڈاکٹر دکھا لے. اس میں دو چیز ہوتی ہے، ایک تو پروپٹوسس اندر، کوئی اندر اگر ایک آنکھ ہو رہی ہے تو اس کا الگ مسئلہ ہے، دونوں آنکھ ہو رہی ہے تو اس کا الگ مسئلہ ہے. ایک آنکھ سے ہو سکتا ہے اندر کچھ، دونوں آنکھ ہیں تو ہو سکتا ہے کبھی کبھار جو ہے تھائرائڈ پرابلم سے بڑی ہوتی ہے آنکھ، دوسرا کوئی اور پرابلم نہیں ہوگا ان شاء اللہ. تھائرائڈ نارمل ہے، ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے، پھر بھی ایک ٹائم میں مشورہ کر لینے میں کوئی حرج نہیں ہے. آخر دو سوال ان شاء اللہ ہم ختم کرتے ہیں اس پروگرام کو. ہلو، وعلیکم السلام. جی اچھا سوال ہے کہ ہر ماہ ہمیں بخار یا تو آپ کے یورینری ٹریک انفیکشن ہوگا بچے کو، وائرل فیور ایک بار دو بار آئی ہوئی ہوگی، لیکن کبھی کبھی یورینری ٹریک انفیکشن اگر جو آدھا ٹریٹمنٹ دیا دے کر کے چھوڑ دیا جائے تو ایسے بار بار بھی آپ کے بچے کو بخار آتے رہے گی ہر 15 دن میں مہینے میں، تو یا ایون اپر ریسپیریٹری ٹریک انفیکشن اگر جو ہاف ٹریٹمنٹ ہے تو اس سے ہو سکتا ہے، تو آئے تھوڑے بلڈ ٹیسٹ کرنے پڑیں گے جس کی وجہ سے فیور ہوتی ہے وہ ان شاء اللہ اس کو کرنا پڑے گا، انویسٹیگیشن کی ضرورت ہے اس کو. وعلیکم السلام. پائلز کے لیے الوپیتھی میں صرف سرجری ہے جسے ناٹ سرجری بولتے ہیں. ناٹ علاج مولا علی کا قول ہے جس میں آپ ہر صبح روز نہر پہ کھوپرا لے کے بنا پائن ڈالے اس سے دودھ نتھار کے ہاف کپ نکلے گا آدھا ناریل سے، 3 دن نہیں لے ان شاء اللہ کم ہو جائے گا. ہلو، اچھا نارمل ہے تو 90% ایسیڈیٹی کی وجہ سے ہو سکتی ہے، آپ کا تھوڑا یہ کر لیجیے، غذا ٹھیک کر لیجیے اور ایک ٹی ایم ٹی اور ایک کولیسٹرول چیک کروا لیجیے، ان شاء اللہ آپ کو اس کا فائدہ مند ہو جائے گا. ہلو ہلو، وعلیکم السلام. جی بولو. کیا عمر کیا ہے؟ عمر کیا ہے؟ ٹھیک ہے. نہیں، اگر بار بار کسی کو سردی بخار بالخصوص اگر بچوں میں آ رہی ہے تو جو ہے اس کا خاص تشویش کرنی ہوتی ہے، کیونکہ ہارٹ کا پرابلم، ہول ان دا ہارٹ کی وجہ سے بھی جو ہے بار بار انفیکشن کی ہونے کی علامتیں بڑھ جاتی ہیں. اگر کوئی بڑا ہے تو جو ہے آپ پورے ٹیسٹ کروائیں، بلڈ ٹیسٹ کرائیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کی امیونٹی کمزور ہو گئی ہے، تو وہ ٹیسٹ کروا لیں آپ. جی آخری سوال. السلام.
25 वो एमजी नहीं माइक्रोग्राम माइक्रोग्राम देखिए इवन जब बच्चा माँ की पेट में होता है तब से भी बहुत से बच्चों को हाइपोथायरॉयडिज्म हो सकता है. बहुत सारे लोगों को थायराइड के मतलब काम नहीं करने की वजह ये ही है कि खुद की बॉडी ऑटो एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करके उस थायराइड को अफेक्ट करती है, जिसकी वजह से एडिक्वेट थायराइड हार्मोन बॉडी में नहीं आता है. वो बड़ी बीमारी नहीं है, सिर्फ थायराइड हार्मोन कम रहता है, हमें सप्लाई करना पड़ता है. अगर जो आप नहीं दे रहे हैं, स्पेशली 15 साल के बच्चे को अगर जो नहीं आप थायराइड देंगे तो उसके ग्रोथ पे, उसके इंटेलेक्चुअल पे उसे बहुत सारे इफेक्ट्स होंगे. फ्यूचर में उसको डायबिटीज़ भी आ सकती है, बहुत सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं, आपको देने ही होंगे. तो पीरियोडिक एक 3 महीने में या 6 महीने में एक बार आपको टेस्ट करना पड़ेगा इंशाल्लाह. उससे एक टैबलेट रोज़ सुबह से, वो बड़ी बीमारी नहीं है. आपके ऑर्गन एक थायराइड ऑर्गन होगा, उसमें अगर जो काम नहीं कर रहा है, काम कर भी रहा है तो थोड़े धीमी स्पीड में काम कर रहा है, उसके लिए हम सप्लीमेंट दे रहे हैं हार्मोन. इतना ही है, उससे बड़ा कोई प्रॉब्लम नहीं है. हर 6 महीने एक बार शायद डोज अप ऊपर या नीचे करना पड़ेगा, आपको चेक करवाना पड़ेगा. चलो आखिर में सबसे पहले ख़त्म करने से पहले एक मशवरा है कि मैंने बहुत देखा है अलीपुर में खासकर पाइल्स का प्रॉब्लम ज़्यादा है. इसकी वजूहत यह है कि खब्ज लोगों को ज़्यादा है. इसकी वजूहत यह है कि आप पानी कम पीते हैं, पानी और वेजिटेबल्स. जितना हो सके आप पानी ज़्यादा पीजिए, सब्जी ज़्यादा इस्तेमाल करें. जब आपका पैखाना सुकून से हो जाएगा, पाइल्स का प्रॉब्लम नहीं होगा, ये मेरे दावा के साथ कह सकता हूँ. कि आप पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें. खब्ज़ की बीमारी कम अज़ कम जहाँ तक मुझे मालूम है मोर देन 40% अलीपुरियंस को खब्ज़ की बीमारी है. इसकी वजह पानी कम पीते हैं, जितना ज़्यादा खाते हैं पानी कम पीते हैं. पानी ज़्यादा पीजिए और जो मैंने नुस्खा बताया कि 3 दिन खोपरे का दूध पीने से आपका जो छोटे मोटे पैल्स हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, बड़े पैल्स ख़त्म नहीं होंगे. तो ख्याल रखिए कि ऐसा नहीं कि भाई डॉक्टर साहब ने कह दिया तो दूध में कम नहीं हो रहा. अगर छोटे हैं तो कम हो, बड़े हैं तो फिर उसका तहकीकात करना है. उसमें दो होते हैं, एक इंटरनल और एक एक्सटर्नल. एक्सटर्नल होगा तो फिर उसमें कम नहीं होगा. अंदर की चीज़ अंदर का मोड है तो कम हो जाएगा, बाहर का मोड में फिर आपका खून आता रहेगा, तकलीफ भी आपको बढ़ेगी. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह. एक और बहुत बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ जो मौलाए कायनात खुद जो है प्रैक्टिस करते थे वो था, वो है जौ. आपने सुना होगा जौ की रोटी. जौ की रोटी, जौ क्या है आज के ज़माने में, जिसको ओट्स कहा जाता है. जनाबे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने से ये चला आ रहा है ग़िज़ा का हिस्सा जौ. तो जौ आज जो है इसको मॉडर्नाइज कर दिया गया है कि लोग जो है ओट्स खाते हैं, मसाला ओट्स आने लगे हैं. पता नहीं किस किस किस्म की ओट्स बनती हैं, लेकिन ओट्स बड़ी मुफीद चीज़ है. क्योंकि ओट्स की सबसे बड़ी खासियत यह है कि फाइबर है उसमें. तो जितना आप ओट्स खाएंगे आपका पेट तो भर जाएगा, लेकिन उतनी वो जो है शुगर नहीं बढ़ेगी और उतना कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ेगा. और जो है कब्ज़ की बीमारी का भी बहुत बड़ा इलाज है अगर कोई रोज़ाना ओट्स को दूध में उबाल के खाए. तो मौलाए कायनात ने इसलिए जो है रोज़ाना जौ की रोटी खाए. मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सूखी जौ की रोटी खाएं पैर से तोड़ें, लेकिन कम से कम जो है आप जौ का इस्तेमाल दो दांतों से तोड़ें और दूध का उसके साथ दूध का इस्तेमाल करें इंशाल्लाह. वस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. मौलाना से गुजारिश. अहसन तुम जज़ाकुमुल्लाह खैरा. नाज़रीन और नाज़रात, जैसा कि आपने मुलाहिज़ा किया, डॉक्टर हज़रत ने अपने बेहतरीन ख्यालात और अच्छे मशवरों से मोमिनीन और मोमिनात को मुस्तफीज फरमाया. 2-3 जुमलों में तमाम डॉक्टर हजरात का ख़ुलासा ये है कि जैसा कि आप लोगों ने भी मुलाहिज़ा किया है हतमन, जब भी खुदा न खास्ता कोई बीमारी लाहक हो तो सबसे पहली बात यह है कि आप अच्छे और माहिर डॉक्टर हजरात के पास जाएं, रुजू करें. और ये कहावत मशहूर है कि नीम हकीम खतरे जान और नीम मुल्ला खतरे ईमान, है ना. आधा मौलवी आपके ईमान को बर्बाद करता है और आधा डॉक्टर आपकी जान को नुकसान पहुंचाता है. तो बहरहाल छोटे मोटे और थोड़े से फीस के कम ज़्याद होने की वजह से या आधा 1 किलोमीटर एक्स्ट्रा चलना पड़ेगा, इस वजह से आदमी अगर नहीं जाता है अच्छे डॉक्टर्स के पास, तो ज़ाहिर सी बात है कि उन्हें आज 1-2 दिन के लिए शायद तसल्ली हो जाए, लेकिन आएंगे चल के इससे बड़ी मुसीबत आ सकती है. और डॉक्टर हजरत के कहने के मुताबिक अगर किसी को बुखार
48 گھنٹے سے زیادہ ہو تو وہ ضرور خون اپنا ٹیسٹ کروا لے. یہ بھی بہت اچھا سجیشن ہے, اچھا مشورہ ہے. اور ڈاکٹر حضرات کی تاکید یہ تھی کہ اسٹیرائڈس جو ٹیبلٹ وغیرہ یا دوا مخصوص ہے اس کے استعمال سے حتی الامکان پرہیز کریں. ظاہر سی بات ہے کہ اگر کہیں آپ کو یہ لینا ہے تو وطن میں موجود ڈاکٹر حضرات جو اس وقت یہاں ہیں یا جیسا کہ دوسرے لوگوں کا بھی نام انہوں نے لیا, ان تک دسترسی مشکل ہے تو کم سے کم ٹیلی فون وغیرہ کے ذریعے سے تو مشورہ لیا ہی جا سکتا ہے, اسے بھی غنیمت سمجھیں. اور وطن عزیز کی ہاسپٹل اور یہاں کی جو سہولیات ہیں ان سے استفادہ کرنے کی سبھی ڈاکٹر حضرات کی خواہش ہے. جب ہمارے پاس بہت ساری سہولیات یہاں بہت سارے امکانات پائے جاتے ہیں تو یقیناً ہمیں اس سے استفادہ کرنا چاہیے. اور پوری باتوں کا خلاصہ فارسی کا بھی ایک جملہ ہے, پیشگیری بہتر از درمان, پریونشن از بیٹر دین کیور, ہے نا. یہ بالکل تو ظاہر سی بات ہے, پیغمبر اسلام کے زمانے میں بھی جو ہے ایک یہودی ڈاکٹر آتا تھا مدینے کو, تو وہ ہفتے میں ایک بار آتا تھا, پورا ہفتہ لوگ جیسا آج کی زبان میں کہیں تو ٹوکن یا اس طریقے کی نوبت وغیرہ لیتے تھے, اور ہفتے میں ایک دن وہ آ کے دن بھر بہت سارے مریضوں کو دیکھتا تھا اور پیسہ وغیرہ لے کے جاتا تھا. ایک دن آیا تھا تو اتفاق سے وہاں کا ہجوم اور لوگوں کی بھیڑ دیکھ کے پیغمبر نے پوچھا کہ یہ کس لیے آیا ہے, تو لوگوں نے بتایا کہ یہ دور سے آتا ہے, ہفتے میں ایک ہی دن آتا ہے, یہ ڈاکٹر ہے, ہم علاج کے لیے یہاں سب آتے ہیں. تو پیغمبر اسلام نے ایک جملہ کہا کہ تمام بیماریوں کی جڑ انسان کا معدہ ہے, پیٹ ہے, انسان اپنے پیٹ کو بچا لے تو پوری بیماریوں سے بچ جاتا ہے. المعدہ تو ہے نا بیت کل داء, ہے نا پیٹ تمام بیماریوں کی جڑ ہے. پیغمبر اسلام نے یہ کیا, بہت سارے لوگوں نے اس پر عمل کیا, اپنے پیٹ کو بچایا, تو دو تین ہفتے بعد اس نے دیکھا کہ ارے آج کل پیشنٹس ہی نہیں آ رہے ہیں, کیا بات ہے. تحقیق کیا, پتہ چلا کہ ان کے پیغمبر نے ایک جملہ کہا ہے. اس نے جب جملہ سنا تو کہا پوری ڈاکٹری کا خلاصہ اس ایک جملے میں ہے جو پیغمبر نے بیان کر دیا. واقعاً یہ بہت ہی اچھی چیز ہے, اور نظافت وغیرہ کا بھی خیال تمام ڈاکٹر حضرات نے تاکید کی ہے, النظافت من الایمان, ہے نا, نظافت پاکی صفائی ایمان کا جز ہے, ایمان کا حصہ ہے. حدیث سے بھی بڑھ کر ہمارے ڈاکٹر حیدر عباس صاحب نے کہا کہ میں تو پورا ایمان خراش دیتا ہوں. ایک قدم آگے ہیں ہمارے ڈاکٹر صاحب بہت, یعنی آج کل کی سچویشن کو دیکھ کے یہ ضروری ہے ایک تاکید کے عنوان سے. اور دکاندار حضرات سے بھی وہ کوئی بھی ہو, ہے نا, انہیں ہے نا بعض وقت یہ تو چوہے وغیرہ کی بات کہی ہے, یہ میرے ساتھ خود حادثہ پیش آیا ہے, وہ یہ کہ ایکسپائر جو ہو جاتے ہیں ڈیٹ وغیرہ وہ بھی فروٹی ہو یا اس طریقے کی کوئی چیز ہو فروخت کر دیتے ہیں, فروخت کر دی جاتی ہے, اس سے بھی پرہیز کریں. اور نہ فقط یہ کہ ایک آدمی کو دو آدمی کو دیا جاتا ہے, بعض وقت تبرک میں بھی یہ چونکہ لوگ جلدی میں آتے ہیں غور نہیں کرتے تو وہ بھی دے دیا جاتا ہے. اسے ایک تو دنیا میں بھی اس کا بھگتان بھگتنا ہوگا اور آخرت میں بھی خدا کو اس کا جواب دینا ہوگا. اور خصوصی طور پر ہمارے ڈاکٹر حیدر عباس صاحب نے ایک نقطے کی طرف اشارہ کیا, میں بھی اس بات کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں, ہمارے خواتین حضرات کو بھی حرکت میں آنا ہوگا, ہے نا. تو اس سے بہت ساری مادی اور معنوی دونوں بیماریاں کنٹرول میں رکھ سکتی ہیں مائیں, ہے نا. زیادہ وقت نہ دیتے ہوئے وہ موبائل وغیرہ میں لگ جاتی ہیں تو بچوں کو نہ وہ دعا وغیرہ سکھاتی ہیں نہ کوئی اچھی تعلیم انہیں دے سکتی ہیں, اور ادھر ادھر جانے یا اپنے مائی کے گھر کہیں بھی بہرحال انہیں مجالس وغیرہ ہی میں کیوں نہ ہو نکلنا ہوتا ہے, تو وہ ایک ہی وقت میں دو تین ٹائم کی غذا بنا دیتی ہیں, کھانا پکا دیتی ہیں, تو یہ بھی ایک مشکل ساز ہے آج کل. تو خواتین کو ساتھ دینا ہوگا, اپنے بچوں کا اپنے گھر والوں کا انہیں خیال رکھنا ہوگا. تو ہماری ماں بہنوں سے بھی ہماری دس بستہ گزارش ہے کہ اس نقطے کی طرف بھی اشارہ کریں. ڈاکٹر مرتضیٰ صاحب نے ایک بہترین شعر پیش کیا, اس کے بدلے میں میں خواتین حضرات کے لیے بھی ایک شعر پیش کر دیتا ہوں کہ نیک ہو جائیں تو ہر گھر کو گلستاں کر دیں, نیک ہو جائیں تو ہر گھر کو گلستاں کر دیں.
ضد میں آ جائیں تو قوموں کو پریشان کر دے. یہ ایک مسئلہ انشاءاللہ ہماری ماں بہنیں بھی اس نقطے کی طرف. ناظرین اور ناظرات کا بھی بہت بہت شکریہ, انہوں نے اس پروگرام کو دیکھا اور ڈاکٹر حضرات کے مشوروں سے اپنے کو مستفیض کیا, اور حتی الامکان کوشش کریں کہ اس کو پریکٹیکل اور عملی طور پر ان باتوں کو اپنایا جائے. انشاءاللہ ملتے ہیں پھر اگلے ہفتہ یا اسی طریقے سے فرصت ملنے پر ڈاکٹر حضرات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. خدا حافظ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.